مشابہت کا لباس نہیں ہونا چاہیے, یعنی ایسا لباس جس میں ایک دوسرے کی مشابہت پائی جاتی ہو, کفار کی مشابہت پائی جاتی ہو, یا ایسا لباس کہ مرد کا لباس عورت پہن رہی ہو یا عورت کا لباس مرد پہن رہا ہو. آج ہمارے اس معاشرے میں یہی ہوتا ہے کہ جو لباس مردوں کا ہوتا ہے وہ عورتیں پہن کے گھوم رہی ہیں, اور جو لباس عورتوں کا ہے وہ مرد حضرات پہن کے گھوم رہے ہیں. تو مشابہت کا لباس نہیں ہونا چاہیے. حدیث کے اندر ایسے لوگوں پر لعنت بھیجی گئی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لعنت ہے ایسے مردوں پر جو عورتوں کی مشابہت اختیار کرتے ہیں, اور اللہ کی لعنت ہے ایسی عورتوں پر جو مردوں کی مشابہت اختیار کرتی ہیں. تو مشابہت نہیں ہونی چاہیے, کفار کے مشابہ نہ ہو. من تشبہ بقوم فہو من, جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے گویا کہ وہ اسی میں سے. تو مشابہت نہیں ہونی چاہیے.